CS का जो प्रिलिमिनरी एक स्क्रीनिंग टेस्ट है जिसमें MCQ टाइप क्वेश्चंस होते हैं, उसमें बेहतरीन नंबर लेने के लिए 10 प्रिंसिपल्स हैं। और इसमें बेहतरीन नंबर लेना इसलिए ज़रूरी है कि इससे आपका एक तो अपनी तैयारी की असेसमेंट हो जाती है, दूसरा अच्छे नंबर लेने से आप में कॉन्फिडेंस बढ़ेगा। पास तो आप कम नंबरों पे भी हो जाएंगे, लेकिन उससे आपका कॉन्फिडेंस नहीं आएगा, और CSS के एग्ज़ाम में कॉन्फिडेंस बहुत इम्पॉर्टेंट है। पहला असूल ये है कि पहले आपने क्वेश्चन पढ़ना है। यस, रीड द क्वेश्चन फर्स्ट। जो उसमें नीचे ऑप्शंस दिए हैं वो पहले नहीं पढ़ने, पहले अभी क्वेश्चन पढ़ना है, उसके बाद आपने खुद सोचना है कि इसका जवाब क्या है। फिर उसको जहन में, जो आपके जहन में आए जवाब, उसको आपने कंपेयर करना है कि नीचे जो ऑप्शंस दिए गए हैं उसमें से कौन से ऑप्शन दुरुस्त हो सकता है। So principle number 1 is read the question first and make your mind कि जी मैंने क्या इसका आंसर है मेरे ख्याल में, और फिर ऑप्शंस देखिए और उसमें से जो ऑप्शन आपको सही लगे उसको आपने क्लिक करना है। दूसरा क्वेश्चन ये है कि टू पास स्ट्रैटेजी। टू पास स्ट्रैटेजी ये होती है कि 2 बार आपने उसको सॉल्व करने हैं क्वेश्चन। फर्स्ट गो में आपने वो करने हैं जो इजी हैं। आप देखते जाएं जिस पे आप 100% कॉन्फिडेंट है कि पाकिस्तान कब बना था 1947, आपको कोई शक नहीं है, उनको आप टिक कर दीजिए। मुश्किल वाले सवाल जिस पे हो सकता है आपको टाइम खर्च करना पड़े, उसको आप सेकंड स्क्रीनिंग में या सेकंड राउंड के लिए छोड़ दीजिए। उससे फ़ायदा ये होता है कि कम से कम जो आपको आते हैं वो सिक्योर हो जाते हैं, आपका कॉन्फिडेंस बिल्ड हो जाता है। अगर आप मुश्किल सवाल में फंस जाएंगे और ज़्यादा टाइम लगाना शुरू कर देंगे तो एक तो आपको उससे टाइम ज़ाया होता है, और दूसरा ये होता है कि एंड में इजी सवाल वालों तक भी आप पहुँचते पहुँचते या थक चुके होंगे या जल्दी करते हुए गलती करने का अंदेशा होता है। तो दूसरा प्रिंसिपल ये है कि 2 स्टेप प्रॉपर स्ट्रैटेजी बनाइए। फर्स्ट राउंड में आपने सिर्फ इजी वाले क्वेश्चन जो है, इजी से मुराद ये है जिनमें आप कॉन्फिडेंट है, जो आपको 100% नहीं तो 99% श्योर है कि यही जवाब है, उनको आपने टिक कर देना है। तीसरा प्रिंसिपल ये है 1 मिनट रूल। रफली 200 मिनट होते हैं, 200 और 200 ही क्वेश्चंस होते हैं। इसका मतलब है एग्जामिनर्स ने आपको 1 मिनट दिया है एक क्वेश्चन करने के लिए, और उसमें से भी आपने शुरू के 2-4 मिनट जो है वो उसको स्क्रीनिंग में नज़र आ जाते हैं, और आखिरी 10 मिनट आपने रखने हैं, सिक्योर करने हैं फॉर फाइनल चेक के कोई चीज़ रह तो नहीं गई। तो इस लिहाज से आपका जो एक्चुअल टाइम है वो तकरीबन 45-50 सेकंड से ज़्यादा नहीं होता। अगर आपका किसी भी क्वेश्चन पे 2 मिनट लग रहे हैं या ज़्यादा लग रहा है टाइम, तो उसमें ज़ाया ना कीजिए, मूव टू द नेक्स्ट क्वेश्चन। क्योंकि ये ना हो कि जी 3 मिनट में आप एक सवाल तो कर लें लेकिन साथ जो है वो 2 क्वेश्चंस और आपके टाइम की कमी की वजह से मिस हो जाए। सो दैट इज़ द 1 मिनट रूल। 4th रूल बड़ा इंपॉर्टेंट है, और वो रूल ये कहता है कि एलिमिनेट बिफोर यू गैस। बहुत सा क्वेश्चन हो सकता है कि जिसमें आप 100% कॉन्फिडेंस नहीं है, आपको सोचना पड़ रहा है, और आप फिर भी आपको शक पड़ रहा है कि फ़लाँ जो इवेंट है वो 43 में हुआ था या 47 में हुआ था या 53 में था। ओके, उसका तरीका ये है कि जी आप नीचे क्वेश्चंस को अच्छी तरह पढ़िए अगर आपको कॉन्फिडेंस नहीं है। उसके बाद जो नीचे 4 ऑप्शंस हैं उनमें से जो ऑप्शंस तो आप श्योर हैं कि वो गलत है, बिल्कुल नज़र आ रहे हैं, और यूजुअली ऐसे ही होता है, यूजुअली नॉट ऑलवेज, जो ऑप्शंस आपको श्योर हैं कि वो गलत है उनको आप फौरी तौर पे क्रॉस कर दीजिए। उसका फ़ायदा ये होगा कि पीछे आपके 2 ऑप्शंस बच गए। अब दोनों 2 ऑप्शंस में आपने अपनी नॉलेज, मेमोरी और इंट्यूशन के तहत गैस करना है। उससे फ़ायदा ये है कि गैस जो है वो आपका 1 in 2 रह जाएगा, विच इज़ 50% चांस के करेक्ट, तो 50% चांस है कि वो गलत हो। अगर आप 4 ऑप्शंस में से एक गैस करेंगे तो उसका नुकसान ये है कि आपको 25% चांस मिलेगा कि वो सही है, 75% प्रोबेबिलिटी है कि वो रॉन्ग भी हो सकता है। सो रूल नंबर 4 इज़, विच इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, इज़ एलिमिनेट बिफोर यू गैस। कि जो आप कॉन्फिडेंट है कि गलत है उसको मतलब जहन में, ज़रूरी नहीं कि वहाँ क्रॉस करें, उसको आप अपने जहन से निकाल दीजिए और सिर्फ वो वाले ऑप्शंस को क्लिक और चाहे तुक्का लगाइए या गैस कीजिए जो पीछे 2 बच जाते हैं, सो यू गेट अ 50% चांस ऑफ पासिंग। 5th रूल इज़ वेरी इंटरेस्टिंग, इट्स साइकोलॉजी बेस्ड, और ये होगा कि ट्रस्ट योर फर्स्ट चॉइस।
کیونکہ آپ نے انشاءاللہ بہت اچھی تیاری کی ہوئی ہوگی اور آپ کو آتا ہوگا بہت سارا نالج. اس لیے اگر آپ کا جو انٹیوشن ہوتی ہے وہ ٹھیک ٹھاک درست آپ کو راستہ بتاتی ہے. عام طور پر یہ دیکھا گیا, اینڈ اگین آئی وڈ ایمفیسائز کہ دس از اے پرنسپل آف سائیکالوجی, وہ یہ ہے کہ انسان جب اس قسم کی سچویشن میں فرسٹ گیس دیکھتا ہے نہ دیکھتے ساتھ جو پہلا آنسر ذہن میں آتا ہے وہ یوزولی, ناٹ آلویز بٹ یوزولی, وہ کریکٹ ہوتا ہے. اس کی سائیکالوجی یہ ہے کہ جب آپ تنگ پڑے ہوتے ہیں ایگزام میں یا آپ اس کو سوچ رہے ہوتے ہیں اور آپ اس کو بار بار دیکھ رہے ہوتے ہیں چاروں آپشنس کو, تو سب کانشیسلی آپ کو وہ غلط والے آپشنس بھی فیملیئر لگنا شروع ہو جاتے ہیں. جب آپ 3 بار 4 بار 5 بار اسی کو پڑھتے ہیں تو وہ ذہن آپ کا وہ بھی فیملیئر کر لیتے ہیں, اینڈ یو گیٹ مور کنفیوزڈ. جب آپ نے کویشچن پڑھا ایز پر رول نمبر 1 اور اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ اس کا پہلا گیس کون سا ہے, میرے حساب سے فرسٹ آپشن کون سا ہے, موسٹ پروبیبلی اٹ از لائکلی ٹو بی کریکٹ بٹ ناٹ آلویز. یہ میں گارنٹی نہیں دے رہا کہ آلویز وہی ہوگا, بٹ ایز اے میٹر آف سائیکولوجیکل ایک جو ہماری پرسیپشن ہوتی ہے اس کی میں بات کر رہا ہوں کہ گو فار دا فرسٹ آپشن اف یو آر کوائٹ کانفیڈنٹ. 7th پرنسپل یہ ہے کہ کیپ یور آنسر شیٹ آرگنائزڈ. اس میں جو آپ نے مارکنگ کرنی ہے وہ بالکل کلیئر ہونی چاہیے, کوئی فالتو کے نشان نہیں ہونے چاہیے. آپ کی جو کاربن کاپی ہے اس کو صحیح کر کے آپ رکھیے اور سوچ سمجھ کے کیجیے. بہت زیادہ اس پیپر کے اوپر گن نہ کریے, بیکاز دس از وہ اس پہ اسکینر سے وہ پڑھے جاتے ہیں. سو یو نیڈ ٹو بی ویری کیئرفل کہ پیپر آپ کا نیٹ اینڈ کلین اور آرگنائزڈ ہو, کنفیوز نہ کرے ایگزامینر کو whosoever that is. نمبر 9 ہے نیور لیو اے کویسچن بلینک. سوری نمبر 8 ہے کہ نیور لیو اے کویسچن بلینک. اس کا مطلب یہ ہے کہ چونکہ اس ایگزام میں نیگیٹو مارکنگ نہیں ہے, اس لیے جو کویسچن آپ چھوڑ دیں گے اس کے مارکس کو ملنا 0 چانس ہے. لیکن اگر آپ ایک ایسٹیمیٹڈ گیس لگا دیں تو منیمم 25% پروبیبلٹی ضرور ہے کہ آپ کا وہ دوست نکل آئے اور آپ کو اس کے نمبر مل جائے. تو رول نمبر 8 is never leave a question blank. Rule number 9 is do not panic. Do not panic, especially in subject of current affairs. اس کی وجہ یہ ہے کہ جو سائنس, ہسٹری یا دوسرے ہیں وہ تو مور اور لیس اسٹیبل ہوتی ہے ڈیٹا اس کا, اور وہ اسی میں ہی رہتا ہے, چینج نہیں ہوتا, تو یوزولی وہ آپ کو آسان ہوتا ہے یاد کرنا. کرنٹ افیئرس میں تھوڑی سی پرابلم یہ ہوتی ہے, اینڈ اگین اٹس اے جنرل رول ناٹ آلویز, کہ چینج ہوتا رہتا ہے ڈیٹا یا اس کے جو آنسر ہے. آبویسلی کرنٹ افیئرس تو پرانا ہسٹری تو ہے نہیں, اس لیے اس میں عام طور پہ لوگ زیادہ کنفیوز ہوتے ہیں. اس کی ایک تو بہترین یہ ہے کہ تیاری بھی اچھی کیجیے, اور دوسرا اس میں پینک نہ کیجیے. میک یور چوائس, اور جو اس میں آئے اس سے جو آپ کو صحیح لگے اس کے بعد آگے آپ موو آن. اینڈ رول نمبر 10 is 10 minutes. The rule number 10 says کہ save your last 10 minutes. آپ نے آخری 10 منٹ رکھنے ہیں اس چیز پر کہ آپ نے پورے 200 کویسچن سالو کر لیے ہیں. اب آپ نے ایک کوئک رن تھرو کرنا ہے. ہوتا یہ ہے کہ چونکہ ہم پیج آگے پیچھے کر رہے ہوتے ہیں, آپ اوپر نیچے جا رہے ہوتے ہیں, اور اس میں چونکہ کئی وہ کویسچن جو ہیں آپ چھوڑے ہوتے ہیں بعد میں, تو کئی دفعہ پروبیبلٹی ہوتی ہے سائیکولوجیکلی کہ 1 یا 2 یا 3 رہ جاتے ہیں یا غلط مارک ہو چکے ہوتے ہیں. تو آپ نے ایک پوری طرح سے اس کو ایک گریجولی کیئرفلی 1 by 1 رن تھرو کرنا ہے کہ جو کویسچنز آپ نے صحیح چیک کیے, صحیح مارک کیے ہیں. اینڈ لاسٹ پوائنٹ آف کورس, اپنا جو بھی اس کے اوپر آئیڈینٹیفیکیشن مارک ہے, رول نمبر ایز پر رولس, اس کو آپ نے ضرور فالو کرنا ہے. اگر آپ وہ خالی چھوڑ دیں گے تو آپ نے جتنا مرضی کویسچن پیپر اچھا کیا ہے اس میں آپ کو 0 مارک آ جائے گا. مائی لاسٹ ایڈوائس اگین, ڈونٹ ویسٹ مور ٹائم on one question unless it is real, مطلب ہے اس میں جتنا ایلوکیٹڈ ٹائم ہے اس سے زیادہ نہیں. اینڈ نمبر 2 امپورٹنٹ پوائنٹ یہ ہے کہ یہ سوچ لینا کہ اوکے چونکہ میں پاس ہو رہا ہوں تو کوئی پرواہ نہیں, اس کا چونکہ فائنل میرٹ پہ فرق نہیں پڑتا, بٹ یس اس کا فرق پڑتا ہے. اور اس کا فرق یہ پڑتا ہے کہ ایک تو یہ آپ کا اپنا ٹیسٹ ہو جاتا ہے, کیونکہ اسی سلیبس تو وہی ہے, آپ کا ٹیسٹ ہو جاتا ہے کہ آپ کی تیاری کتنی اچھی ہے. آپ کو اپنے ویک پوائنٹس کا پتہ چل جاتا ہے کہ یہ سبجیکٹ جو ہے میرے ویک رہے ہیں. اینڈ موسٹ امپورٹنٹلی آپ کا لیول آف کانفیڈنس بڑھتا ہے, اور ریٹن ایگزام میں اور انٹرویو میں بھی کانفیڈنس لیول CSS میں بہت میٹر کرتا ہے. I wish you all the good luck for the next this current oncoming PMT
جو ہے یہ ایگزام جو ہے وہ آپ کا MPT سوری اینڈ یور MCQs، اور میں چاہتا ہوں کہ آپ 100% مارکس لیں، 99 بھی نہیں، اور آپ سب پاس ہو جائیں. For more details and guidance on the written test, please keep watching my videos, subscribe to my channel, follow it, give me your feedback before and after the exam کہ ان پرنسپلس کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے، اور اس کو دوسرے کینڈیڈیٹس تک شیئر ضرور کیجیے. although it is a competitive exam, but sharing the knowledge سے بڑھتا ہے. as they say, sharing is caring. All the best. Thank you.